बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुजुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज मोहल का सलाम पहुँचे। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में मैं आपको बेनेवोलेंट फ़ंड या बहबूद फ़ंड के बारे में बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे वीडियोस पर भी और मेरे व्हाट्सएप में भी कि बहबूद फ़ंड के बारे में बताएं। हालांकि मैंने एक वीडियो इससे पहले ऑलरेडी एक अपलोड की हुई है, शायद वो मेरे मुअज़्ज़ज़ जो सब्सक्राइबर्स हैं या देखने वाले हैं उनकी नज़र से नहीं गुजरी। तो एक कंप्लीट और जामे किस्म की ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, बना रहा हूँ, जिसमें मैं वफाक, पंजाब, सिंध, केपीके वगैरह के बेनेवोलेंट फ़ंड के बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले देखेंगे कि बेनेवोलेंट फ़ंड होता क्या है और इसकी कितनी कटौती होती है हर मुलाजिम की तनख्वाह में से माहाना बुनियाद पर मंथली जो है वो कितनी कटौती होती है। और इसके अलावा जो कटौती होती है तो एक मुलाजिम को इसके बदले में इन रिटर्न क्या मिलता है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं बेनेवोलेंट फंड के कटौती के जो एक मुलाजिम करवाता है, तो फिर वो उससे कौन कौन से बेनिफिट्स हासिल कर सकता है। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर, वहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि इसके क्या क्या फ़वायद हैं। सबसे पहले मैं क्लियर करता चलूँ कि बहबूद फ़ंड जो नाम से भी बहबूद है या बेनेवोलेंट फ़ंड, ये सरकारी मुलाजमीन की बहबूद, फलाह व बहबूद पर खर्च होता है, जिनमें बच्चों के तालीमी वज़ाइफ होते हैं, बेटियों की शादी पर जहेज़ वगैरह के लिए ग्रांट दी जाती है, फ्यूनरल ग्रांट होती है कफन दफन की, और इसके अलावा मंथली ग्रांट्स होती है। और इसके अलावा और प्रोग्राम भी काफ़ी होते हैं, स्कीमें, वेलफेयर स्कीमें होती है जो गवर्नमेंट देती है इन रिटर्न, जो एक कटौती कराता है एक सरकारी मुलाजिम अपनी तनख्वाह में हर महीने। तो आइए देखते हैं वफाक कौन कौन सी सहूलियात, जब फवायद जो है या बेनिफिट्स एक सरकारी मुलाजिम को देता है, उसकी जो कटौती होती है हर महीने बेनेवोलेंट फंड की मद में। तो ये आपके सामने कंप्यूटर पे ये है फेडरल एम्प्लॉयज बेनेवोलेंट एंड ग्रुप इंश्योरेंस फंड्स। तो इसमें से हर महीने जो कटौती होती है वो तकरीबन 3% होती है। बेसिक पे के जो होती है उसकी 3% कटौती की जाती है। तो इसकी अगर वेलफेयर स्कीमें देखें तो काफ़ी सारी इसकी वेलफेयर स्कीम्स हैं। मंथली बेनेवोलेंट ग्रांट है, सम अश्योर्ड मैरिज ग्रांट, बरियल चार्जेस, फेयरवेल ग्रांट, लमसम ग्रांट, काफ़ी सारी इसमें जो है ना। अगर हम मंथली ग्रांट्स को देखें तो ये मंथली ग्रांट जो है ना ये पे की जाती है दौरान मुलाजमत या रिटायरमेंट के बाद वफात पर बेवा को जो है वो दी जाती है, या तिब्बी बुनियादों पर कोई मुलाजिम रिटायर हो जाए या उसकी वफात हो जाए तो ये उसकी बेवा को जो है ना मंथली ग्रांट दी जाती है। इसके मुख्तलिफ रेशोज हैं जो किसी आइंदा वीडियो में मैं बताऊंगा। ये मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कि क्या क्या मिलता है। इसके बाद दीगर अगर हम देखें सम अश्योर्ड, ये भी एक जो है ना बीमा की, इसको आप अदायगी कह लें, ज़र बीमा की अदायगी दौरान मुलाजमत वफात की सूरत में अहले खानों को बीमा की रकम 3.5 लाख से 10 लाख रुपए तक यकमुश्त इसकी अदायगी होती है वफात की सूरत में। दौरान सर्विस अगर कोई मुलाजिम फौत हो जाता है वफाक में, ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 21 तक, 22 तक। तो ये इसके बाद है मैरिज ग्रांट। मैरिज ग्रांट में जो है ये मुलाजिम जो होता है सरकारी, वो एक बच्चे की शादी, यहाँ पर जो है एक बच्चे की शादी, एक बेटे की या बेटी की शादी, माली मुआवलत बराए शादी 50,000 रुपए तक उसको मैरिज ग्रांट दी जाती है हाजिर सर्विस, रिटायर्ड और फोर्थ शुदा मुलाजमीन की एक बच्चे की शादी के लिए। जबकि रिटायरमेंट के बाद वफात शुदा मुलाजिम की बेटी के लिए ये रकम 1 लाख रुपए होगी। ठीक हो गया जी। इसके बाद नेक्स्ट है बरियल चार्जेस। ये वफाक के मुलाजमीन की बात हो रही है, वफाकी हुकूमत जो बेनेवोलेंट फंड है वफाकी हुकूमत का, उसके हवाले से 10,000 रुपया जो है ना उस मुलाजमीन की फैमिलीज को दिया जाता है ड्यूरिंग दी सर्विस, ड्यूरिंग डेथ इन सर्विस या आफ्टर रिटायरमेंट। 10,000 रुपया बरियल चार्जेस के नाम पर जो है ना कफन दफन के चार्जेस दिए जाते हैं फैमिली को। इसके बाद है जी फेयरवेल ग्रांट। ये ग्रेड 17 या उससे ऊपर वाले मुलाजमीन को रिटायरमेंट के मौका पर दी जाती है एक अलविदाई ग्रांट, एक बेसिक तनख्वाह के बराबर। इसके बाद है लमसम ग्रांट और एजुकेशनल स्टाइपेंड की अगर हम बात करें तो मुलाजमीन के बच्चों को इंटरमीडिएट लेवल के बच्चे जो होंगे कर लेंगे जो, उनको 20,000 रुपया सालाना जो है ना वो वजीफा दिया जाएगा। इसी तरह ग्रेजुएशन 24,000 और पोस्ट ग्रेजुएशन 30,000 और प्रोफेशनल स्टडीज में 40,000 रुपया
منتھ اپنا سالانہ پر اینم وظیفہ جو ہے نا یہ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے اگر ہم بات کریں پنجاب کی، تو یہ پنجاب کی ویب سائٹ، پنجاب بیناولنٹ فنڈ کی ویب سائٹ آپ کے سامنے ہے۔ یہ 4 قسم کے گرانٹس دیتے ہیں: اسکالرشپس، میرج، ڈیتھ یا فیونرل گرانٹ اور منتھلی گرانٹ۔ اسکالرشپ میں اگر ہم مزید دیکھیں اس کو، تو یہ گزٹڈ کے بچوں کو پرائمری سے لے کر میٹرک لیول تک 10,000 روپے سالانہ، ایف اے بی اے اور ایکویلنٹ 28,000 روپیہ، اور ایم اے اور یا پروفیشنل ڈگری ایم بی بی ایس، بی ڈی ایس، ڈی فارمیسی، انجینئرنگ، ایم فل، پی ایچ ڈی وغیرہ 32,000 روپیہ سالانہ، اور یہ گزٹڈ آفیسرز کے بچوں کو۔ اور نان گزٹڈ آفیسرز کے پرائمری سے لے کر میٹرک تک 1,500 روپیہ سالانہ، اور ایف اے بی اے اور ایکویلنٹ لیول 6,000 روپیہ، اور ایم اے اور دیگر پروفیشنل ڈگریز 8,000 روپیہ۔ اور اسپیشل جو ایک اسکالرشپ دیا جاتا ہے جن کے بچوں نے 90% جو ہے نا وہ مارکس کسی ایگزام میں حاصل کیے ہوں میٹرک سے اوپر تک، یعنی میٹرک میں یا میٹرک سے اوپر، تو اس کو 50,000 روپیہ جو ہے نا ایک اضافی جو ہے نا وہ نارمل ریٹس کی بجائے اس کو 50,000 روپیہ وظیفہ دیا جائے گا، ایجوکیشنل اسکالرشپ۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں میرج گرانٹ کی، تو وفاق میں ایک بچے کی شادی پر تھا، تو یہاں پر ہے میرج گرانٹ از اوارڈڈ فار دا میرج آف ایچ ڈاٹر آف اے گورنمنٹ سرونٹ، یعنی گورنمنٹ سرونٹ کی 2 بیٹیاں 3 بیٹیاں جتنی بھی ہیں، ان کی ہر بیٹی کی شادی پر جو ہے گزٹڈ آفیسر کو 80,000 روپیہ ملے گا، اور نان گزٹڈ کو 55,000 روپیہ۔ اس میں یہ کوئی قید نہیں ہے کہ ایک بچے کی، اور provided that the application for the grant is made by the applicant within 3 years of marriage، 3 سال کی شادی کو کے اندر 3 سال، یعنی شادی کے 3 سال کے اندر درخواست اگر دی ہوگی تو اس کو دیا جائے گا یہ۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں ڈیتھ اوبلیگ فیونرل گرانٹ، یہ کفن دفن کے اخراجات on the death of gazetted government servant or and dependent، یعنی گورنمنٹ گزٹڈ آفیسر اگر خود فوت ہو جائے یا ڈپینڈنٹ اس کی فیملی کا کوئی ممبر گزٹڈ آفیسر، تو اس کو 35,000 روپیہ جو ہے نا وہ فیونرل یا ڈیتھ گرانٹ دی جائے گی۔ اسی طرح نان گزٹڈ کو بھی 35,000، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے گزٹڈ اور نان گزٹڈ کی۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں منتھلی گرانٹ کی، تو منتھلی گرانٹ کے مختلف ریٹس ہیں۔ گزٹڈ یعنی دوران سروس وفات کی صورت میں یہ دی جاتی ہے، اور یا وفات کے ریٹائرمنٹ کے بعد 5 سال کے اندر فوت ہونے کی صورت میں بھی یہ گرانٹ ملتی ہے۔ گریڈ 16 سے 17 تک 6500 روپیہ ماہانہ یہ امداد ہے۔ 18 اور 19 گریڈ کا جو ملازم ہوگا وہ اگر فوت ہو جائے تو اس کی بیوہ کو 11,500، اور گریڈ 20 اینڈ ابو 15,500۔ اسی طرح نان گزٹڈ میں گریڈ 1 سے 10 تک 3,000 روپیہ ماہانہ، اور گریڈ 11 سے 15 تک 3,500 روپیہ ماہانہ۔ یہ نیچے شرائط لکھی ہوئی ہیں، ایلیجیبلٹی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد مزید ہے، یہ منتھلی گرانٹ ہم نے دیکھ لی۔ اس کے بعد اگر ہم کے پی کے کی بات کریں تو اس میں ویلفیئر سکیمز جو ہے نا، یہ لمسم گرانٹ ہے، ریٹائرمنٹ گرانٹ، فیونرل چارجز اگر ہم دیکھیں، یہ آگے جی فیونرل چارجز، یہ 20,000 روپیہ پر ڈیتھ کیس، یعنی جتنے بھی اگر ہوں گے خدا نخواستہ 10,000 سے لے کر 20,000 روپے تک یہ جو ہے نا یہ ڈیتھ گرانٹ دی جائے گی کے پی کے میں سرکاری ملازم کے لواحقین کو۔ اسی طرح اگر ہم ریٹائرمنٹ گرانٹ کوئی یہ دے رہے ہیں، یہ بھی جیسے وہ تھی the scheme is introduced to give financial assistance to the government servant at ریٹائرمنٹ کے موقع پر ایک گرانٹ دی جائے گی، یعنی وفاق میں اور پنجاب میں تو گزٹڈ کو دی جاتی ہے، لیکن کے پی کے میں گریڈ 1 سے گریڈ 4 تک 20,000 روپے پرانے تھے، لیکن اب اس کو 2,30,000 روپیہ کر دیا گیا ہے۔ گریڈ 5 سے 15 تک کے ملازم کو 3,30,000، اور گریڈ 17 سے ابو تک تقریباً 5 لاکھ روپیہ جو ہے نا یہ ریٹائرمنٹ گرانٹ دی جا رہی ہے کے پی کے میں 20 دسمبر 2016 سے۔ اور اگر ہم میرٹ اسکالرشپ کی بات کریں تو یہ اسکالرشپ ہے، میٹرک ہے 250 وظائف ہیں اور 25,000 روپیہ وظیفہ، انٹرمیڈیٹ کا 35,000، بی ایس آنرز سائنس اینڈ آرٹس 50,000،
اور پروفیشنل ڈگری کا 1 لاکھ روپیہ وظیفہ ہوگا۔ اور اسی طرح مختلف سکیمیں ان کی منتھلی گرانٹ، یہ فیونرل چارجز دیکھ لیے۔ اگر ہم بات کریں سندھ بیناولنٹ فنڈ بورڈ کی، تو اس میں گرانٹس، یہ آور گرانٹس ہے، یہ گرانٹس دیتے ہیں، صرف 3 گرانٹس دیتے ہیں: منتھلی مینٹیننس الاؤنس، منتھلی گرانٹ جسے کہتے ہیں، اور میرج ایکسپینسز اور ڈیتھ گرانٹ، 3 گرانٹس۔ تو منتھلی میں دیکھتے ہیں یہ کتنا دیتے ہیں اپنے ملازمین کو جو اگر دوران سروس فوت ہو جائے۔ تو گسٹڈ اور نان گسٹڈ، پارٹ 1 میں گسٹڈ 2500 روپیہ مہینہ اس کی بیوہ کو، اور 3000 روپیہ گریڈ 20 سے ابو بیوہ کو، اور گریڈ 1 سے 15 تک 2000 روپیہ مہینہ جو ہے نا منتھلی گرانٹ یہ دی جائے گی۔ کافی صوبوں سے وفاق اور پنجاب اور کے پی کی نسبت کافی کم یہ گرانٹ ہے سندھ میں۔ اور اگر ہم اسی طرح ان کی مزید دیکھیں، میرج ایکسپینسز، میرج گرانٹ یہ کتنی دے رہے ہیں؟ وفاق اور پنجاب میں تو کافی ہینڈسم اماؤنٹ ہے، لیکن یہ صرف 10,000 دے رہے ہیں گریڈ 1 سے لے کر 16 تک میرج گرانٹ۔ ڈیتھ گرانٹ کی، یہ ڈیتھ گرانٹ ہے سندھ میں، یہ تقریباً ہے جی 10,000 روپیہ گریڈ 1 سے 16 تک، اور دیگر گسٹڈ کا انہوں نے نہیں لکھا۔ تو یہ ہے صورتحال۔ تو وظائف یہ ان کا انہوں نے نہیں لکھا ہوا، شاید نہیں دیتے سندھ میں بیناولنٹ فنڈ کی مد سے۔ تو یہ ایک میں نے اوور ویو آپ کے سامنے رکھا ہے۔ کافی دوست احباب اس بارے میں کہہ رہے تھے، تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔